اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، بدماشی نہیں چلے گی، ینگ ڈاکٹرز کے وظیفے بند، سیاست کرنے والوں کو فارغ کر دیں گے، چیف جسٹس ثاقب نثار کا بڑا حکم۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے ینگ ڈاکٹرز کی جانب سے ہڑتالوں پر اظہار برہمی کرتے ہوئے چیف سیکرٹری بلوچستان کو حکم دیا کہ جو ڈاکٹر سیاست میں انہیں فارغ کر دیں، بدماشی نہیں چلے گی، ینگ ڈاکٹرز کے وظیفے بند کر دیے جائیں۔ تفصیلات کے مطابق سپریم کورٹ کوئٹہ رجسٹری میں میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں بلوچستان کے سرکاری ہسپتالوں کی حالت زار سے متعلق آج خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی۔ چیف سیکرٹری بلوچستان اورنگزیب حق نے عدالت میں پیش ہو کر بتایا کہ ہسپتالوں میں بہتری لانے کے لیے کام کر رہے ہیں، حکومت نے ہسپتالوں کی بہتری کے لیے 1 ارب روپے جاری کیے، 571 ڈاکٹرز کی بردیوں کے آرڈرز ہو چکے ہیں۔ اورنگزیب حق کا عدالت میں مزید کہنا تھا کہ ینگ ڈاکٹر سیاست میں ملوث ہیں، جس پر چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے کہا کہ بدماشی نہیں چلے گی، ینگ ڈاکٹرز کے وظیفے بند کر دیے جائیں، جو ڈاکٹر سیاست میں ہیں انہیں فارغ کر دیا جائے گا۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ باکس میں دیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اس طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔